Allah Jibah
قدم ٹر کے امام حسین علیہ السلام دا ذکر پاک سنن واسطے شیعہ سنی تشریف گنین، مولا تمام دے بچن دی زندگی دراز فرماوے، آمین. آخی مجلس آون دا مقصد اے نہیں آندا جو میں جا مل کے بس ہاں، اتھے آون دا مشن اے کہ میں حسین دی اما کولوں کش منگ گیا سا، جنہاں دا عقیدہ اور ایمان میرے نال رلدے اوئے آمین آکھے. اللہ نیک حاجات منظور فرمائے، اللہ نجیب شاہ صاحب منیب شاہ صاحب کو شفا کلی کاملہ عاجلہ، بھائی صفدر شاہ صاحب، بھائی عزیز یاسر صاحب نے نیک حاجات خدا منظور فرمائے. پردے غیبت وچ بارواں خون اور فرمیندن سلام ہوئے میرا انہاں بیبیاں تے جنہاں کو شام کھا کرنا ہی بڑا ثواب ہے، پتہ نہیں کہیں دے پاسے نال سجا گھت بیٹھا. میں سکنٹ ضائع نہیں، ہر شے سونی لگ دیئے وقت نہ، وقت ہویا تو بندہ تفصیل نہ، جیڑا وقت ہے اسے نو منظور فرمائے. سلام ہوئے میرا انہاں بیبیاں تے جنہاں کو شام کھا،
ਤੁਸੀਂ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਨਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਵੱਧ ਜੁਮਲਾ ਦੁਹਰਾ ਦੇਣਾ, ਹਾਏ ਕਰ ਛੁੜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਇਬਾਦਤ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਬਾਰਵਾਂ ਪਿਆ ਫਰਮਾਇਦਾ, ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਉਹਨਾਂ ਡਾਡੀਆਂ ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਖਾ। ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇਹ ਅਲਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁਲਾਹ ਅਲੀਉਨ ਵਲੀਉਲਾਹ ਵੱਲਾਹ ਬਿੱਲਾ ਸ਼ੁਮਾ, ਮੈਂ ਸ਼ਰਈ ਕਸਮ ਚਾ ਕੇ ਪਿਆ ਇਹ ਮੇਰੇ ਅਲਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਗਿਰਨਾ ਕੁਰਾਨ। ਮੁਜ਼ੱਫਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਮੁਤਮਈਨ ਥੀਵੇ ਮੈਂ ਕਾਬਾ ਤੱਕ ਹਲਫ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਕੈਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੈ ਮਦੀਨੇ ਜਨਾਬ ਸੱਜਾਦ ਕੋਲ ਪੁੱਛੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਕਿੱਥਾਂ ਆਇਆ? ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਆਖਿਆ, ਨਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ਾਮ ਖਾ ਕੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੋ ਸ਼ਾਮ ਖਾ। ਇੱਕ ਬਸਰੇ ਚ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਵਹਿਣ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆ ਗਿਆ, ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਬਾ ਕਿੱਥਾ ਮਾਰਿਆ? ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਬਲਾ। ਅਕਬਰ ਜੀ ਸੋਹਣਾ ਵੀਰ ਕਿੱਥਾ ਮਾਰੇ? ਹੈ ਕਰ ਛੋੜਨ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਬਲਾ। ਅਬਾਸ ਜੀ ਆ ਚਾਚਾ ਕਿੱਥਾ ਮਾਰੇ? ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਬਲਾ। ਟੂਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਚਾਦਰਾਂ ਕਿੱਥਾ ਲੁੱਟੀਆਂ ਨੇ? ਤੁਸੀਂ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਆਵਾਜ਼ ਠੀਕ ਰੱਖੋ ਨਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਬਲਾ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਕਿੱਥਾ ਆਏ? ਫਰਮਾਇਆ ਸ਼ਾਮ। ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਸਾਇਲ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਦੁੱਖ ਆਏ ਨਹੀਂ ਕਰਬਲਾ, ਤੇ ਭੁੱਲਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਨਹੀਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਜ਼ਖਮ ਨਾ ਦੁੱਖ, ਮੈਂ ਕੋ ਬਾਬੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ, ਬਾਜ਼ਾਰ ਸ਼ਾਮ ਜਿਹੀ ਵਕਤ ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੀ, ਮੈਂ ਪੁੱਪੇ ਜ਼ੈਨਬ ਕੋ ਨਾ ਮੈਂ ਸੁਣ ਸਕਦਾ, ਹਰ ਕੋਈ ਆਦਾ ਮਾਰੋ ਜਾਫਰ ਦਿਆਰ ਦੀ ਨੋ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਰਾਜ਼ ਕਰੇ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਹਯਾਤੀ ਕਰੇ। ਚਲੋ ਕਹਿਣ ਦੁੱਖੀ ਚ ਨਾ ਰੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਤੇ ਰੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਹਾਏ ਕਰ ਛੁੜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਸਵਾਬ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਸਾਦਾਤ ਗੈਰੇ ਸਾਦਾਤ, ਪੁਰਾਣੇ ਅਦਾਦਾਰ ਮਾਤੀ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਹਰ ਕਹਿ ਜੋ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਮਾਰੇ, ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨਾ, ਬੰਦਾ ਜਾਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪੜੋ। ਬਾਜ਼ਾਰ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਪੱਥਰਾਂ ਦੀ ਜੋ ਬਾਰਿਸ਼ ਥਈ ਹੈ ਨਾ, ਪੱਥਰਾਂ ਦੀ ਬਾਰਿਸ਼, ਇਮਾਮ ਸੱਜਾਦ ਫਰਮਾਇਨ ਅਚਾਨਕ ਮੇਰੀ ਅਬਾ ਕੋ ਛਿੱਕੀ ਆਈ, ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੀ, ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਨ ਮੈਂ ਪਿੱਛਾ ਜੋ ਡਿੱਠੇ ਮੇਰੀ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਭੇਣੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਖੂਨ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਅੱਗੋਂ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਆ ਦੀ ਸੱਜਾਦ, ਮੈਂ ਔਖੀਆਂ ਦੋ ਚੋ ਹਿੱਕ ਕੰਮ ਕਰ, ਯਾ ਦੁਆ ਮੰਗ ਮੈਂ ਮਰਵੰਜਾ, ਜੇ ਮੇਰੀ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦਾ ਤਾਂ ਸ਼ਿਮਰ ਨੂੰ ਆਖ ਮੈਨੂੰ ਮੂੰਹ ਤੇ ਨਾ ਮਾਰ। ਮੌਲਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੌਤ ਬਸ ਖਤਮ, ਮੈਂ ਵਹਿਣ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆ। ਸਾਦਾਤ ਗੈਰੇ ਸਾਦਾਤ ਸਦਕੇ ਵੰਜਾ, ਰਸ਼ ਮੂੰਹ ਆਈ, ਰੱਸੀ ਹੀ ਕਈ ਬੀਬੀਆਂ ਬਾਹਰ, ਜਿਹੜੇ ਰਸ਼ ਵਧੇ ਨਾ, ਉਮੁਲ ਮਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲੇ ਵਾਲੀ ਰੱਸੀ ਮਾਤਮੀ ਉਹ ਢਿੱਲੀ ਕੀ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਸਾਂਗ ਤੋਂ ਆਲੀ ਹਸੈਨ ਡਿੱਠੇ ਤੇ ਠੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵਰਗਿਆ ਦੀ ਬਹਿਣਾ ਮਰ ਵੰਜਣੀ, ਹੁਣ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ। ਬੜੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਏ,
ذکر پاک پتہ نہیں کہندے پاسے نال سجاد رات بیٹھے رہو قرآنیت لکھے ہوں اچا قرآن پڑھ امام حسین علیہ السلام نے قرآن پاک دی جوانی نصیب ہوئی تلاوت شروع کی رش جڑا ہے نا بیبیاں والے پاسے وہ امام دی سانگ والے پاسے آنے لگی ادو یزید دا محل کھلے ایک نوکر بہر نکلیے وہ امام حسین دا سر بٹھے قرآن پڑھدا دس پندرہ منٹ زندگی ہوگی کھڑوتی رہی دس پندرہ منٹ تو بعد اندر آئی آدھی ہندا ذرا میری گل سن تسی ہے نہیں کیتی ہے کر چھوڑ ہندا میری گل سن کمرے چ کہنا جی کہنا نسا وی پیر دا جیڑا سونا قرآن تھوڑا آواز اچا رکھ میک دا آواز کھولو نا میک دا بندہ منہ پیچھے کرے تو آواز چھوڑے شیعہ سنی بھائیوں سد کے ونیا کہ نا دسا بھی اپنے پیر دا جڑا سونا قرآن تو آدیاں میں جڑے میں دا پیر قرآن پڑھدا ویندے پرندے رک وے تیاری کرو رل کے ماں بسم اللہ اللہ جوانی مسیح ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم حسین ابن علی یہ جملے کوئی کشامت نہیں گجرال میری عادت ہے الحمدللہ نہ ضرورت ہے اس لائق ہو تو میں تاں پہ آدا یہ جملہ جے زاکری دی اے مٹی قائلے تو اڑے مزاجاں دا جملہ عرض پہ کردا کہ نال ساری بسم اللہ الرحمن الرحیم حسین ابن علی جڑے میرا مرشد قرآن پڑھتا ہاں نا ویندے پرندے روکوے اچھا نوکر نے کیا دی ملکہ ناراض نہ تھی میں یہ ہون قیدی دیکھ کے آئیں بیبیاں بچیاں بچے سانگاں ایک جڑا پہلی سانگ دے اوتے سر رہے نا اون دا تھڑ کوئی نہیں یہ ہون رہے جڑا پہلی سانگ تے سر رہے اون دا تھڑ نال کوئی نہیں ہندا کوئی ایڈا سونا قرآن پڑھ دے جو زمانہ دوڑ دوڑ کے اندھی تلاوت سن دے ہوں ہاں جنابی تو زہرا واسطے بیٹھے یا کھڑوتے ہیں ہائے کر چھوڑے سیدادہ ہوں جو ہے نکی تھی غازی گواہ ڈوک گھن کے ویسا جو پلنگ تے بیٹھی گئی ملکہ اٹھی کھڑی ہے نوکر دا مونڈا حلا کیا دی یہ نہ سونا جو قرآن پڑھ دے ہوں دا نام آدھی یہ پتہ نہیں کہیں دا پتر ہے آدھی یہ پوچھ نہ سکی گھر کی تھنے آدھی رش ہوں مائی جھٹکا دے کے آدھی کنیز مگر شرم نہیں آتا اڑو تعریف کر دیں کم از کم نام پتا تھا کچھ ہو گیا جوانی نصیب ہو بھی دے کے آدھی ملکہ میں معافی مانگ دیا اتنا میرا دل گواہی دے دے پہلی سانگ اللہ سر تے پہلی بی بی لگ دے بھی دربار چا من یزید نو آخ جڑے کہہ دی ہیں ملکہ دی میں ہنے ملنے ہن دیکھ سا حیاتی ہوئی کس کے ساتھ تے ماتمے مہر لگی ہوئی ہے اس جملے تے سارا ہم دیکھ کے انسان سادات کہہ رہے سادات دس منٹ دے بعد کنیز والی کیا دے یزید دے کلا میں آج بڑا رش سمجھ نہیں لگی جو میں کہ کل میں آج بڑا رش وہاں کہ نہیں اس نواق میں ہونے ملنے پردے دا انتظام چکر جو دا رش کنات لگ گئی تو سن گجنا لیا لیا گل دا وزن نہیں کیتا جو ناصر نو تک کے آنکھ ہے اون دے واسطے پردے دا انتظام پیا تھی دے جڑی مدینے بہاری دے نوہاں تے دیاں علی دیاں مٹی تے بیٹھیاں چلو
اس طریقے نال پڑھا جو عبادت زندگی میں اضافہ ہو جائے. کنات دے اندروں پہلے پہلے بیٹھے ہیں پیو پتر, پیو پتران دے بالکل سامنے امام عالی مقام دی چار سالان دی زخمی کنا عالی دھی بیٹھی ہے. یہ جملہ ماتمیاں واسطے محمد باقر دے تھوڑے تنے فاصلے تھے, جناب فضا تے محمد باقر تھوڑے تنا فاصلہ, بی بی زینب تے فضا دے درمیان مزید تھوڑے تنا فاصلہ, باقی بیبیاں پیچھا کندھ دیوار نال بیٹھی ہیں. کنو ڈاہ نوکرانیاں ظہور اگوں ڈاہ پچھو, ایک نوکر سر تے ماتمیوں کرسی رکھی ہوئی. بے شہزادی جو ہے جتا حکم نے سی کرسی رکھ دے, صرف یہ چند بندے رہ گئے ہیں, باقی الحمدللہ عبادت سارا حصہ مل گئے. انہاں واسطے دعا ہے خدا انہاں دی عبادت وچ اضافہ فرماوے. شیعہ سنی بھائیوں ماما دیاں ہندا تے رملہ ایک بیدا ہاتھ پکڑ کے سیدہ دا نمے بھڑکی لے کپڑے پا کے جھوٹ بولا مجرے ماما جڑے پیو تے پتران دے اگوں بھائی جان ماما دیاں گزرین پنجواں امام اٹھی کھڑے تے سجے ہاتھ نال پیو دا مونڈا ہلا کے آدے بابا مدری سنیا دیا. شرم آوے تو نہیں رویں دا دل بنے تو رویں دے عبادت جناب فضا دے کول آوے بی سلام میرا بی سلام میں ملکہ شام یہ جتنی رونیاں بیٹھے ان کو یہ ایسی وڈی بی بی جن دے نال میں کلام کراں میں ختم کرن لگا. فضا دیکھ کے آدھی بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا دیکھ سے طرف یہ جڑی بی بی بیٹھی ہے نا الحمدللہ پورے کاروان دی وڈی بی ای ہے, سارا دا مقام سیب عزت بھی سارا دوسرے. اور میں جو دیکھ سے نا یہ اشارہ کر کے ماتمیاں لکھا ہے فضا ہاتھ پیچھا کیتا ہے فضا دے سین دے درمیان جڑی خالی جا پہ نوکر کرسی رکھی ہندا کرسی تے بیٹھی ہے جعفر تیار دنوں مٹی رہے شرم و حیا دی ملکہ رو رو کے پیا دی میرا اللہ پتھر دل تنائی مات میں آوین کر کر انہیں کرو پندرہ منٹ ہندہ دے دی رہی ہے آم دماغ سر نہیں جو پندرہ منٹ دے بعد بازو حلا کے آدھی ابھی بھی سر جا میں تے کو مل لڑائی بی بی زینب دی آواز پیا دی تو امیر سال ہو گئے حیاتی ہوئی مسائل پڑھتے زبان صاحب میں نے
نکہ دے پاس نال سجاد رات ہائے کر چھوڑو سواب آخری جملہ اتھا اسٹیج چھڑے دا پیا ہندا دی آواز پیاں دی بی بی کتھوں پیاں دے ہو میری سینا دی کربلا بی بی تو جڑا گھر ہے کربلا ہے بی بی آدھی نا نا میرا گھر کربلا نے دیکھ سے ترو سے نا میں آندی کربلا چھپائی ہندا دی آواز پیاں دی بی بی میرا حال دا وین اللہ دی عزت دا واسطے میں نو جلدی نسا تیرا گھر کی بی بی دی آواز پیاں دی بسم اللہ الرحمن الرحیم مدینہ محمد بیٹھے آخری جملہ ہے کر چھڑائے ہندا دی آواز پیاں دی اتنی آبادی مدینے دی شاہ جی کیڑا محلہ بی بی دی آواز پیاں دی محلہ بنو ہاشم ہندا دی آواز پیاں دی ہائے میری قسمت کے